ناظرین عوامی نیت میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے مورو میں خبر دیندا ہوں تو مورو جے وارڈ نمبر 5 مہران کالونی میں رات دیر سان چار چور گھر جی بت ٹپی گھر میں داخل تھی چوری کرن جی کوشش کی چوری دوران گھر دھنی سجاگ تھی پیا مزاحمت کے مزاحمت کرن دوران چورن فائرنگ کرے دینی فائرنگ دوران گولیوں لگن سبب محمد بچل سومرو صادق سومرو مسامات ساجدہ زال محمد بچل سومرو سخت زخمی تھی پے زخمن کے مورو ہاسپٹل آندو ویو ہے جتے ٹن زخمن جی حالت گنتی جوگی ہو جن جے کرے انہن کے نواب شاہ اسپتال منتقل کرے چھڈے ڈاکٹرن بدھایا ہے تے مسامات ساجدہ سومرو کے پیٹ میں گولی لگل ہے گولی پیٹ میں پھاسی پئی ہے جڑے تے محمد بچل سومرو ای صدیق سومرو کے بھی گولیوں لگل ہیں ٹنی جی حالت گنتی جوگی ہے بے پاسے اطلاع ملن تے ایس ایچ او منیر لاڑک ای ڈی ایس پی عبداللہ لاکھر واقعے والے ہند پوتا جتے زخمین کے پولیس موبائل میں کھڑائے اسپتال آندو ہے زخمین کا بیان وٹھن کا پے علاقے جی ناکہ بندی کری ہوئی ہے ایس ایچ او ای ڈی ایس پی پولیس نفری سان کرے چورن جے پویاں روانہ تھی ویا خبر لگن تائیں مورو تھانے تے واقع جو کو بھی کیس داخل نہ تھی سکیو ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔